बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौजूदा हुकूमत भी क्या हुकूमत है। फॉर्म 47 की हुकूमत होगी तो यही कुछ होगा। आप अंदाज़ा लगाइए कि इस हुकूमत के हवाले से कहा जा रहा है कि देखिए कब तक चलती है। ये तो सभी कह रहे हैं चल नहीं सकती, बस इसी तरह से है कि देखिए क्या बनता है। वही मामला इस हुकूमत का है जो इसहाक डार का है। ना IMF चाहता था कि वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार हो, ना शहबाज शरीफ साहब जिनको वज़ीर आज़म बनाया गया वो भी नहीं चाहते थे। इसके अलावा मुक़्तदर हल्के भी नहीं चाहते थे, हत्ता कि उनके अपने लोग भी नहीं चाहते थे। लेकिन अब मियाँ नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश थी तो ज़ाहिर उनको कुछ तो देना था। तो अब वो शख्स जो इतना नापसंदीदा है कि कोई भी नहीं चाहता कि वो वज़ीर ख़ज़ाना बने, उसको अब वज़ीर ख़ारजा लगा दिया गया है। आप अंदाज़ा लगाइए कि सवाल ये हो रहे हैं कि अगर वाकई उसने डिफ़ॉल्ट से बचाया, बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने काम किया, जो शहबाज शरीफ साहब इसका क्रेडिट लेते हैं कि जी हमने रियासत बचा ली, हमने बड़ा काम कर दिया, तो फिर तो इसहाक डार साहब को नवाजना चाहिए था, उनकी इतनी अच्छी कारकर्दगी थी। तो अब आप देखिए कि एक तरफ इस वक्त ज़रूरत है इस हुकूमत को हर तरह की सपोर्ट की, और ऐन उस वक्त में आसिफ अली ज़रदारी साहब क्या कर रहे हैं। मैंने मईशत की बात शुरू में इसीलिए की कि सबसे इस वक्त अहम, सबसे बड़ा और मुश्किल काम वो है IMF के साथ मामलात को तय करना, क्योंकि जो IMF की शराइत होनी है वो बड़ी सख्त हैं। और अभी से पता लग रहा है कि टैक्सेस मज़ीद बढ़ाए जाएंगे। अभी आपने देखा कि जी GST बढ़ा दो, ये कर दो, वो कर दो। अभी इससे पहले आपने देखा गैस और पेट्रोल की कीमतों को देखिए, बिजली की कीमतों को देखिए कि क्या सूरत हाल है। लोड शेडिंग मुख्तलिफ इलाकों में शुरू हो चुकी है, उसके बावजूद लोग बिल तो दे ही नहीं सकते कि इतनी ज़्यादा लोड शेडिंग भी हो रही है, बिजली की खपत भी कम है। और ये आप देखें कि पिछले 2 साल से, शायद ये तारीख में पहली दफ़ा है कि पिछले 2 साल से मुसलसल बिजली की जो डिमांड है, तलब है, वो कम होती चली जा रही है। इसका मतलब इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं, वरना ये था कि बिजली की खपत बढ़ रही थी, डिमांड बढ़ रही थी। ये सूरत हाल है। अब ऐसे वक्त में आसिफ अली ज़रदारी साहब ने क्या किया है, खुद तो सदर बन गए और आप देखिए सुप्रीम कमांडर बन गए हैं आर्म फोर्सेस के। पाकिस्तान की जो आर्म फोर्सेस हैं उनके अब सुप्रीम कमांडर आसिफ अली ज़रदारी साहब होंगे। देखिए ये क्या कमाल है। और जिन लोगों पर केसेस रहे हैं, जिनके खिलाफ JITs बनी, चाहे वो शहबाज शरीफ हों, चाहे ज़रदारी साहब हों, अब काबीना भी ऐसी बनी है कि कुछ समझ ही नहीं आती। लोग कहते हैं ये निगरान काबीना का तसलसल है, कोई नई काबीना है, क्या है, किसी को कुछ समझ नहीं आ रही। लेकिन इस काबीना में पीपल्स पार्टी नहीं है। हुकूमत का हिस्सा ज़रूर है, सारे ओहदे उसने ज़रूर ले लिए हैं। ज़रदारी साहब सदर बन गए, अभी जनाब उन्होंने डिप्टी स्पीकर भी बनवा लिया, अभी चेयरमैन सेनेट की भी बात हो रही है, अभी गवर्नर्स भी होंगे, बड़ा कुछ होगा। लेकिन जहां सबसे ज़्यादा ज़रूरत है सपोर्ट की, वहां से उन्होंने हाथ खींच लिया है। सलीम मानवीवाला सीनियर पार्लियामेंटेरियन, सीनियर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा, वो कहते हैं कि जी हम IMF के हवाले से साथ क्यों बैठें, और इस हुकूमत के साथ किस लिए बैठें कि हम तो हैं ही नहीं। हम जब इस वक्त मौजूदा सेटअप में काबीना में है ही नहीं, तो फिर हम किस चीज़ के लिए इनके साथ बैठें और इनको सपोर्ट करें। उनके अल्फाज हैं, पीपल्स पार्टी का IMF के साथ मुज़ाकरात का हिस्सा ना बनने का ऐलान, अहम बनने का ऐलान। वो कह रहे हैं जी हम अगर काबीना में शामिल नहीं तो किस हैसियत में IMF के साथ मुज़ाकरात करें। अब जब ये कहेंगे कि जनाब हम तो IMF के साथ मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं है, तो सपोर्ट कहाँ से करेंगे। जो IMF के साथ मामला तय होंगे तो कहेंगे जी हम तो उसका हिस्सा नहीं थे, हम क्या करें, हम तो ये जो महंगाई हो रही है, ये जो सारी परेशानी है लोगों को, आम आदमी को, इसमें हमारा तो कोई लेना देना नहीं। ये इस तरह का बयानिया अभी से बिल्ड करने लग गए हैं। आप सोचिए ज़रा। वो अलग बात है कि जी आवाम को इतने बेवकूफ़ अब नहीं रहे, या उनको इस तरह से बेवकूफ़ नहीं बनाया जा सकता। आपने 8 फरवरी को देख ही लिया, क्या कुछ नहीं हुआ। वो कोई अब इस तरह नहीं है कि जनाब जिस तरफ आप उनको हाँकेंगे भेड़ बकरियां हैं और उस तरफ चल पड़ेंगे, अरबों रुपया इश्तिहारों पर लगा कर तो जनाब हम उनको कायल कर लेंगे। या ये जिस तरह से अब मरीम साहब का ध्यान ऐसे है कि जनाब आगे पीछे इधर कैमरे वगैरह तो दिखाएंगे जी बड़ी कारकर्दगी है। लोग अब इस तरह इन चीज़ों में नहीं आ रहे। तो इसी तरह पीपल्स पार्टी की सियासत को भी समझ गए कि जनाब आपने सारी पोजीशंस ले ली हम, और उसके बाद आप कहें कि जी हम तो इसमें नहीं है। लेकिन इसका नुकसान हो रहा है नून लीग को, नून लीग की सियासत को। अब एक और खबर आ गई है कि एक तरफ तो ये ज़रदारी साहब जो हैं वो अभी से ही सपोर्ट नहीं कर रहे, और सिर्फ दिखावे के लिए कि हाँ जी ठीक है, और ये हुकूमत मुसलसल शहबाज शरीफ साहब जब भी जैसे भी वज़ीर आज़म रहेंगे तो वो ज़रदारी साहब के मुनहन मिन्नत होंगे। और आप ये भी देखिए कि हर वक्त उनको
پیپلز پارٹی کو بھی خوش رکھنا ہوگا, ان کو دیگر حلقوں کو بھی خوش رکھنا ہوگا, ان کو اپنے بھائی کو بھی خوش رکھنا ہوگا, بھتیجی کو بھی خوش رکھنا ہوگا. صرف ایک جو اہم پہلو ہے وہ ہے عوام. ان کو نہیں خوش رکھنا, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ عوام کے ذریعے ہم تھوڑی آئے ہیں. تو یہی ہوتا ہے, جب آپ جعلی مینڈیٹ کے ساتھ آئیں گے اور اس طرح سے معاملہ چلائیں گے تو کوئی بھی آپ کی سیڑھی کھینچ سکتا ہے. تو اب کیا کریں گے وہ؟ ابھی سے زرداری صاحب جو ہے سپورٹ ہی شو نہیں کر رہے اور وہ کسی وقت بھی نکلنے کی کریں گے. نسیم زارع صاحبہ نے یہ خبر دی ہے, غالباً کامران خان صاحب کے شو میں انہوں نے بات کی ہے کہ یہ جب الیکشنز وغیرہ کا سارا معاملہ ہوا تو اس کے فوری بعد اعتزاز احسن صاحب کو اور ندیم افضل چند کو پیپلز پارٹی کی طرف سے بھیجا گیا بیرسٹر گوہر کے پاس, یعنی چیئرمین تحریک انصاف کے پاس, جن کو چیئرمین نامزد کیا عمران خان صاحب نے. تو ان کے پاس بھیجا گیا کہ کوئی معاملات ہم سیٹل کر لیں تحریک انصاف کے ساتھ, لیکن عمران خان صاحب نہیں مانے, بات آگے نہیں چل سکی. زرداری صاحب کو بھی پتا ہے, بلاول بھٹو کو بھی پتا ہے کہ اس وقت اتنی زیادہ بدنامی ہے نون لیگ کا ساتھ دینا, اس لیے وہ ان سے ڈسٹنس بھی کر رہے ہیں. اور یہ بھی کہا جاتا ہے, شیر افضل مروت کہہ چکے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو تو زبردستی اس طرف لے جایا گیا ہے. پیپلز پارٹی کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اس کی عوام میں پذیرائی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. اس طرح سے کب تک چلایا جائے گا معاملہ؟ اس طرح سے چلتا تو قاف لیگ آج بڑی مقبول جماعت ہوتی, کیونکہ خود پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک آدھا رہ گیا ہے, آدھا رہ گیا ہے. 2018 سے بھی اگر موازنہ کیا جائے, باقی تو چھوڑ دیجئے, تو پنجاب میں اگر 4 ووٹ تھے تو 1 بچ گیا. اندازہ لگائیے آپ, میں ووٹر کی بات کر رہا ہوں, سیٹس کی نہیں. اور اسی طرح اوورآل پاکستان میں یعنی ان کا ووٹ آدھا رہ گیا ہے. جتنے ووٹ 2018 میں تھے اس سے آدھے ووٹ رہ گئے ہیں اب پیپلز پارٹی کے. ان کا ووٹ بینک آپ دیکھیے پچھلے 5-6 سال میں کتنا گرا ہے, اور اس سے پیچھے موازنہ کریں گے تو مسلسل نیچے آ رہا ہے. تو اس لحاظ سے تو اگلے الیکشنز میں پیپلز پارٹی اگر ابھی آدھا رہ گیا تو اس کا آدھا کر لیں تو کیا رہ جائے گا پیپلز پارٹی کے پاس؟ یعنی ضمانتیں تو وہ پھر ضبط ہونے والی بات ہے, صرف سندھ میں بھی چند جگہوں پر, اور پھر کہیں پاکستان میں کھڑا کریں گے تو لوگ ٹکٹ ہی نہیں ان کے لیں گے. ابھی بھی یہ ہو رہا ہے. تو زرداری صاحب بھی یہ سمجھتے ہیں کہ جی ہم اب مجبوری میں ساتھ تو ہیں, مزے تو ساتھ کر لیں, لیکن ہم دور بھی نظر آئیں. تو ان کی یہ جو دوری ہے یہ اس حکومت کو ہی لے بیٹھے گی. کہاں کہاں کہا جائے گا پیپلز پارٹی کو نہیں اس پہ بھی ساتھ دو, اس پہ بھی ساتھ دو, اس پہ بھی ساتھ دو. جب آپ دل سے ہی ساتھ نہیں ہوں گے تو یہ تو چیزیں ہوں گی. اوپر سے جناب ایک اور خبر آ گئی ہے کہ 4 حلقے کھلنے جا رہے ہیں, 4 حلقے. اور اس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ نون لیگ کی سیاست میں, ان کی سیاسی تابوت میں یہ آخری کیل ہوگا. ان میں سلمان کن راجہ صاحب جہاں سے جیتے ہیں لیکن اون چودھری کو جتایا گیا ہے وہ ہے, اور میاں نواز شریف صاحب کا بھی واحد حلقہ جہاں سے ان کو جتوایا گیا ہے زبردستی یاسمین راشد صاحبہ کے مقابلے میں, وہ بھی کھلنے جا رہا ہے. اور اگر صحیح کاؤنٹنگ ہو گئی, کاؤنٹنگ چھوڑی, فارم 45 پر ہی آ گیا فیصلہ, تو نواز شریف صاحب کی ہو جائے گی سیاست ختم, وہ ہار جائیں گے. اس کے بعد کیا بچے گا کہ جن کا سربراہ ہی نہیں جیت سکا, اور چیز ثابت ہو جائے گی. 4 حلقے, یہ بات جناب سینئر صحافی کر رہے ہیں, مختلف طرح سے یہ بات سامنے آ رہی ہے. نجم سیٹھی نے اس کا اشارہ دیا, محمد مالک صاحب بھی اس پر بات کر رہے ہیں, افتخار احمد صاحب حیران کن طور پر وہ بھی اب یہ بات کرنے لگے ہیں. تو اب آپ اسی سے اندازہ لگا لیجئے کہ ان کی حالت کتنی پتلی ہے اور کیا ہو رہا ہے. باقی مریم نواز صاحبہ جس مشن پر نکلی ہیں مشہوری کے لیے, اس میں مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ لوگوں کی شکایت بڑھتی چلی جا رہی ہے کہ جی نواز شریف کا اشتہار لگا کر فائدہ کیا ہوا. ایک بیان چل رہا ہے خواتین کا جس کو صحافی شیئر کر رہے ہیں کہ ہمیں تو یہاں پر راشن نہیں ملا, اور یہاں تک خواتین نے الزام لگایا ہے کہ راشن دیتے وقت جسم پر ہاتھ لگاتے ہیں, پیسے لے کر راشن دے رہے ہیں. تو اب کیا کیا جائے؟ کیمرے پر آ کر اس طرح کے الزامات خواتین لگا رہی ہیں کہ جی ہم یہاں آئے ہیں, ہمارے پاس آئی ڈی کارڈ ہے لیکن ہمیں راشن نہیں دیا جا رہا. تو سوچیے ذرا کہ بنے گا کیا. اچھا, اب یہ تو ان کا سب سے بڑا جو پروجیکٹ یہ اپنی طرف سے مریم صاحبہ نے شروع کیا تھا اس کا یہ حال ہو گیا ہے. الجزیرہ کیا رپورٹ کر رہا ہے مریم صاحبہ کی کارکردگی کے بارے میں؟ الجزیرہ انگلش کہتا ہے پاکستانی پولیس ہیو بین ایکیوزڈ آف لانچنگ اے بروٹل اٹیک آن پی ٹی آئی سپورٹرز ارسٹنگ مور دین 100 پارٹی ممبرز ڈیورنگ پروٹیسٹس اوور الleged rigging in last month's election. کہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں دھاندلی کے خلاف, تو پولیس جو ہے ان پر ایک بڑا پرتشدد ان پر کریک ڈاؤن کر رہی ہے. تو اب لوگ کہہ رہے ہیں جی فسطائیت بڑھا کر آپ چلیں گے, کیونکہ حکومت کی مورل سٹینڈنگ نہیں ہے اس لیے فسطائیت کو بڑھا رہے ہیں. اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ شاہد خاقان عباسی نے یہ کہا ہے کہ ہمیں برائی کو برائی کہنا پڑے گا. انہوں نے باقاعدہ اسٹوڈنٹس کے سامنے آج کل پروگرام ہو رہے ہیں, میرے خیال ہے سنو ٹی وی نے یہ پروگرام ارینج کیا, اس میں اور بھی لوگ تھے, اس میں پیپلز پارٹی, نون لیگ, یہ سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے. تو سب کے سامنے انہوں نے کہا کہ جی ہمیں برائی کو برائی کہنا پڑے گا, یہ حکومت چل ہی نہیں سکتی کیونکہ
یہ 2024 کے جو الیکشن تھے یہ بالکل دھاندلی زدہ الیکشن تھے، ان کے ذریعے یہ حکومت چل ہی نہیں سکتی، تو ہمیں سچی بات اور صاف بات کرنی چاہیے۔ یہ بات وہ کر رہے ہیں شاہد خان عباسی صاحب۔ شیخ وقاص اکرم کہتے ہیں کہ جی تحریک انصاف کے جی کہ جتنا مرضی آپ ظلم کر لیں، اللہ کے ہاں دیر ہو سکتی ہے، اندھیر نہیں ہے۔